Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Welcome to the show and my name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, क्या 6 जजेस जिन्होंने ये मुकदमा कायम किया है वो पाकिस्तान की तारीख को बदल देंगे? आप क्या समझते हैं? मैं क्या समझता हूँ? मैं अपने ख्यालात अभी आपके सामने पेश करता हूँ। देखिए, मौला अली ने कहा था ना, मेरा वो ईमान है, आपका भी होगा, कि मुनाफिक की, जानी की हुकूमत चल सकती है, जालिम की हुकूमत नहीं चलेगी। क्यों? ऊपर वाला कोई ना कोई ऐसा बंदोबस्त कर देता है कि वो जो है यजीद के लिए हुसैन को भेज ही देता है, ठीक है ना। फिरौन के घर मूसा पैदा कर ही देता, कोई रीज़न बना देता है, ऐसा रीज़न बनाता है जो आपकी बाज़ौक़ात समझ में नहीं आता। यही देखिए, कल तक आपने सोचा था कि जो जजेस बड़ी बेचारगी से ISI की सारी बातें मान रहे थे, उनमें पीछे से 6 जजेस ऐसे आ जाएंगे जो बिल्कुल सब कुछ जो है मामला बदल देंगे। ये किसके हुक्म से? ये उसके हुक्म से है। और जब उसका हुक्म हो जाए ना, तो फिर आपकी जर्नैली करनैली कुछ कर नहीं सकती, क्योंकि असल कुव्वत उसकी है। आप अरशद शरीफ को कत्ल करा सकते हैं, आप इमरान खान पे गोलियां चलवा सकते हैं, आप इमरान खान को बंद कर सकते हैं, मासूम लोगों को जेल में भर देंगे, ये सब कुछ कर सकते हैं। करके देख लिया आपने। उसने एक चाल चली और सब कुछ, सारा स्पेक्ट्रम चेंज होने वाला है, सारा कैनवस बदल जाएगा। देखिए, ये बड़े शर्म की बात है कि पूरी दुनिया देख रही है कि यार इंसाफ देने वाले इंसाफ मांग रहे हैं पाकिस्तान में, हैं? मेरा एक दोस्त है, वो मुझे आज भी फ़ोन करके मज़े लेना चाह रहा था। वो पहले बहुत मज़े ले चुका है कि वो इस बात पे बहुत हंसता है कि यार तुम्हारे लोग कैसे हैं कि अगर एक औरत की जो है वो शादी में कह रहे उसके मेंसेस नहीं थे पूरे हुए उसके डेज, तो उसको जो है मुकदमा कायम कर दिया है इस बुनियाद पे, तो बहुत मज़े लोग लेते हैं, ठीक है ना। आज फिर उसने मज़े लेने की कोशिश की, तो मैंने उससे कहा कॉल मी आफ्टर रमज़ान, देन वी विल डिस्कस इट। वो कहने लगा ये क्या चक्कर है कि सुना है तुम्हारे जजेस की वीडियो बना ली उनके बेडरूम की, उनकी बेगम के साथ। तो मैंने कहा हाँ ऐसा हुआ है, लेकिन आई विल टॉक टू यू लेटर। अच्छा, तो पूरी दुनिया देख रही है कि यार जजेस के रिश्तेदारों के नाजुक आज़ा पे करंट लगा रहे हैं। क्या क्या बदमाशी कर रहे हैं आप? कर ली ना, उसने एक चाल चली है और सारी तरतीब आपकी उलट दी है। अब आप ये देखिए कि काजी ने कैसा रुख बदला है गिरगिट की तरह। अच्छा, इससे पहले कि उस पर बात करूं, काजी ने एक बात ये भी कही जब ये जजेस हजरात उनके घर मिलने गए कि तुम लोगों ने मेरी पीठ में छुरा घोंप दिया है। अच्छा, इन्होंने मना किया होगा कि यार बस बर्दाश्त किए जाओ, जो वो कहें ऊपर वाले जर्नल वो मानते जाओ। उन्होंने कहा नहीं भाई, ये तो हद कर दी, ये तो हमारे बेडरूम में घुस गए हैं, ये तो आज़ा पे करंट लगा रहे हैं, और क्या होगा। उन्होंने हिम्मत पकड़ ली। अब वो उसको कहते हैं तुमने पीठ में छुरा घोंप दिया। काजी साहब, आप कौम की पीठ में छुरा घोंप चुके हैं। ये तो बहाना बन गए कौम को इस अजाब से छुटकारा दिलाने के लिए। अच्छा, अब साहब ज़रा इस पर गौर कीजिए कि ये जजेस में इतनी हिम्मत कैसे आई। कोई लॉजिकल बात सोचिए और बताइए। मैं समझता हूँ कि जजेस ने पूरी दुनिया का ये टेम्परेचर देख लिया, पूरे मुल्क का, कि पूरा मुल्क इस फाइट में पूरी दुनिया उनके साथ खड़ी हो गई है। अब वो नहीं छोड़ेंगे। क्यों? देखिए, अपना केस हमेशा ऐसे लड़ो कि लोग तुम्हारी हिमायत में आते जाएं, बढ़ते जाएं। अपना केस ऐसे नहीं लड़ो कि लोग तुमसे दूर होते जाएं तुम्हारी बदज़बानी की वजह से या किसी वजह से। उन्होंने अपना केस ऐसे शुरू किया, और जब उनको ये एहसास हो गया अब कि पूरी कौम बुरी तरह से तुम्हारे साथ खड़ी है, वो देख पकाई इमरान खान ने थी अपने लिए, वो इनके हिस्से में आ गई है। पूरी दुनिया में जहाँ जिक्र हो रहा है कि जजेस के साथ ये हुआ, वो इन जजेस के साथ अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। अच्छा, और इस जंग में सिर्फ जजेस का नहीं, पूरे मुल्क का फ़ायदा होगा। और अब इन जजेस को चाहिए कि ये पीछे ना हटें। चंद अहम पॉइंट्स हैं जो मैं अपने दोस्तों के इन बहादुरों की नज़र करना चाहता हूँ।
پوائنٹ نمبر 1، جب آپ اپنی عزت کے لیے لڑتے ہیں تو عزت آپ کے لیے کھڑی ہو جاتی ہے، آپ کے لیے لڑتی ہے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ پوائنٹ نمبر 2، قانونی جنگ، حق اور سچ کی جنگ اس سوچ کے ساتھ لڑنی چاہیے کہ جس کو فیض نے کہا تھا کہ گر جیت گئے تو کیا کہنا، ہارے بھی تو بازی مات نہیں، جیت گئے تو کیا کہنا، ہارے بھی تو بازی مات نہیں۔ اچھا دیکھیے پوائنٹ نمبر 3، جب آپ لیگل وار میں چلے جائیں نا تو پھر نیور سٹاپ، آرگومنٹ جاری رکھیے اور اپنی جد و جہد جاری رکھیے، جب جنگ شروع ہوگی تو اس کو روکنا نہیں چاہیے۔ پوائنٹ نمبر 4، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی کام کرو تو اس کا ورس سوچ لو کہ کیا ہو سکتا ہے، خراب ترین اینڈ کیا ہو سکتا ہے، خراب ترین لیول کیا ہوگا، ٹھیک ہے نا، اس میں کیا ہو سکتا ہے۔ یہ ان 6 ججز کو گولی لگوا دیں گے، مروا دیں گے، ISI والے کر سکتے ہیں یہ ایسا۔ اگر انہوں نے ایسا کر دیا تو یہ 6 ججز جو ہیں ان کے نام سے ہسٹری میں ایک چیپٹر منسوب ہوگا، وہ پڑھایا جائے گا کہ وہ 6 ججز جنہوں نے پاکستان کے مقدر بدل دیے اور عدلیہ کو تحفظ فراہم کیا اور رخ بدل دیا۔ یہ بہت اہم بات ہے۔ اچھا پوائنٹ نمبر 5، یہ ذہن میں رکھنا چاہیے ان حضرات کو کہ تم اپنا نہیں، پوری قوم کا مقدمہ لڑ رہے ہو، تم 75 سال کی محرومیوں کا مقدمہ لڑ رہے ہو، جو ابھی تک ہمت نہیں تھی اور کیس ایسا نہیں تھا، اور اب یہ کیس تو اتنا مضبوط ہے کہ اس کے پھندے سے ان کا نکلنا آسان کام نہیں ہوگا۔ اور پوائنٹ نمبر 6، کوبی برائنٹ نے ایک بات کہی تھی، میں بھی کہتا ہوں ٹھیک ہے ISI بہت مضبوط جماعت، بہت مضبوط یونٹ ہے، لیکن اس نے کہا تھا if you see me in a fight with bear, pray for the bear۔ اگر تم دیکھو کہ میری جنگ بیئر سے ہو رہی ہے، کیا کہتے ہیں بیئر کو، ریچھ سے ہو رہی ہے، تو تم میرے لیے نہیں، ریچھ کے حق میں دعا کرو کہ اللہ اس کی جان بچائے۔ تو یہ جذبہ ہونا چاہیے۔ اچھا صاحب، آخر میں دیکھیے میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ ان امور پہ بھی سوچئے۔ قاضی اب شاید دوستی کی شکل اختیار کرے گا، تو اس پہ دیکھیے یہ قانون کے احاطے میں اور سیاست کے میدان میں لوگ پہلے دوست بناتے ہیں پھر دھکا دیتے ہیں، کیونکہ یہ بڑے ذہنی طور سے تیز لوگ ہوتے ہیں، تو اس کا احتیاط رکھیے گا۔ اچھا 2 بڑے اچھے مطالبات جو ججز نے رکھے ہیں، دیکھیے ججز ہیں نا، انہوں نے ایک مطالبہ یہ رکھا ہے کہ ہمارا کیس جو پینل بنایا ہے اس کی لائیو اسٹریم دکھائی جائے ٹی وی پہ پوری دنیا کو کہ کیا کون قصوروار ہے کون نہیں، اور قاضی اور منصور، یہ 2 چیف جسٹس قاضی صاحب اور منصور صاحب، یہ جو ہے وہ پینل کا حصہ نہیں ہوں گے، کیوں، یہ حکومت سے مذاکرات کر چکے ہیں، یہ ان کے عیب جانے جا چکے ہیں، یہ دانہ کھا چکے ہیں حکومت کا اور جرنیلوں کا، تو ان کو اس میں شامل نہیں ہونا چاہیے، اور یہ بالکل جائز مطالبات ہیں۔ دیکھیے صاحب ISI سے مقابلہ جو ہے نا وہ یہی لوگ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ عدالت کے داؤ پہ جانتے ہیں، اور قانونی جنگ آپ ان سے لڑنے جائیں گے؟ اگر سچائی سے دیکھیے تو یہ ایسا مقابلہ ہوگا کہ پاکستان میں ایک بڑے وہ جوڈو کراٹے کے ماسٹر تھے، ورلڈ کلاس، تائی ان کا نام تھا، ان سے اگر کوئی نوجوان چلا جائے جس کی اچھی باڈی ہو، لڑنے وہ جانتا نہیں ہو جوڈو کراٹے کے فن کو، تو تائی جو تھے وہ مار مار کے اس کو لٹا دیتے۔ یہی حال ان کا اب ہونے والا ہے، اور یہ قوم پہ بہت بڑی مہربانی ہونے والی ہے۔ اب اس موقع پہ ایک اور روپ بدلیں گے جرنیل بھی اور قاضی بھی، اور قاضی اور شہباز جرنیلوں کے لیے بدلیں گے۔ وہ روپ یہ ہوگا کہ کسی طرح سے معافی تلافی کر کے ایگزٹ لے لی جائے۔ اس وقت کسی صورت کوئی ایسی معافی تلافی نہ کرنا، کیوں 6 مہینے کے بعد یہ پھر تمہاری ویڈیو بنائیں گے تمہارے گھروں میں۔ جی تو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ جج جو ہیں ان کا تو بڑا ایک اسرٹیو رویہ اور امیج ہونا چاہیے کہ یہ نہ ہو
اگر آپ ایک اچھے اس میں آتے ہیں جج کے روپ میں، تو کسی کی ہمت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ آپ سے ذرا بدتمیزی سے بات کرے. وہ آپ کی فلمیں بنائے دے رہے ہیں. کوئی مذاکرات نہیں ہونے چاہیے، پوری سزا ان کو ملنی چاہیے. اس طرح سے پاکستان کا بھلا ہے. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو برائے مہربانی پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے اس کو شیئر ضرور کیجیے گا اور مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.